مصائب کے دو یا تین اشعار بھی اللہ در کر رہا ہوں. اس کلام میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ مظلوم کربلا صلی اللہ علیہ وسلم نے کون کون سا لاشا کہاں کہاں سے اٹھایا. درست پڑھیے مولا کی ذات پر. رنگی ہے خوشی کر پانی تو مجھ کو مل
رنگی ہے خوشِ کر